वेलकम बैक नाजरीन। मुल्की हालात जिस करवट जितनी जल्दी बदल जाते हैं वो गैर यकीनी होते हैं। कुछ ही अर्से पहले की बातें सियासी लोगों के नज़रिए और तनकीदी लहजे इस कदर पुराने लगते हैं जैसे उन्होंने ये बातें सदियों पहले की हों। असल में उनके बयानात बदल इतनी जल्दी जाते हैं कि ना इंसानी कानों को यकीन होता है। और माजी में किंग मेकर कहलाने वाली जमीयत उलमा इस्लाम आजकल हुकूमती बेंचों से कहीं बहुत दूर बैठी है। मौलाना साहब के लहजे में नरमी ना होने के बराबर है। आज ये ज़बान मौलाना साहब इमरान खान के लिए नहीं बल्कि मौजूदा हुकूमत व एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बोल रहे हैं। मदारिस को लेकर ISPR के बयान और मौलाना साहब की नज़रियात में शदीद इख्तलाफात नजर आता है। कल ISPR ने मदारिस को लेकर क्या कहा, आइए पहले सुनते हैं। 2014 से मैं और आप सुनते आ रहे हैं कि जी मदारिस को हमने रेगुलेट करना है, रजिस्टर करना है, एक करिकुलम कर रहे हैं। सुनते आ रहे हैं या नहीं सुनते आ रहे हैं, बताएं। इसमें से अभी तक जो रजिस्टर हैं वो तकरीबन 16,000 से ज़्यादा है। दैट मीन्स कि 50% के लगभग मदारिस का पता ही नहीं कि वो कहाँ हैं, कौन चला रहा है, कौन पढ़ रहा है। मौलाना कुछ इस अलग सोच रहे हैं। इस हवाले से उन्होंने मदारिस के इस मसले का जिम्मेदार किसको करार दिया है, वो क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। इस्लामी रियासत के अंदर दीनी मदारस की रजिस्ट्रेशन बंद, उनके बैंक अकाउंट बंद। और जब हमने असम्बली में इत्तेफाक राय किया कानून साजी पर, और कानून साजी असम्बली में आई, लेकिन मंजूरी से पहले किसने रोकी वो भी हमें मालूम है। वो सियासतदान नहीं है, वो एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं जिन्होंने कमजोर सियासतदान को मजबूर कर दिया कि उन्होंने कानून साजी रोक। हम फैसले नहीं कर सकते, हम कानून साजी तक नहीं। सवाल यह है कि जमीयत की जारहाना सोच के इस मुतालबे को पूरा करने पर नरम हो जाएगी। अगर हुकूमत मौलाना साहब को काबीना में कुछ ऑफर करती है तो क्या मौलाना साहब मान जाएंगे? क्योंकि जमीयत उलमा इस्लाम के इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ मामलात भी तय नहीं पाए हैं। मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि PTI KP असेंबली तहलील करेगी, जबकि असद कैसर एक शो में कहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है। आखिर बयानात में तजाद की वजह क्या है? क्या तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर जमीयत को एतबार नहीं है, या तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा फवाद चौधरी ने भी कहा था कि मौलाना फजल रहमान को PTI लीडरशिप पर इस किस्म का भरोसा नहीं है क्योंकि PTI के लोगों के बयानात बदलते रहे हैं। क्या वाकई ऐसा है? और ये जो मामला है इसी सब पर बात करते हैं। सेंटर कामरान मुर्तज़ा मौजूद हैं। सेंटर कामरान साहब बहुत शुक्रिया। सेंटर साहब, एक कल ISPR की प्रेसर हुई और उसके बाद से मौलाना साहब का वो स्टेटमेंट जो कुछ दिन पहले उन्होंने दिया था और वो फिर सोशल मीडिया पे वायरल हो रहे हैं। आखिरकार इसको किस तरह से लिया जाए और कैसे समझा जाए? कल की एक बात सामने आती है और फिर मौलाना साहब का स्टेटमेंट है, क्या कहेंगे आप? तो ये मुल्क जो बनाया था, और अगर यहाँ पे इस्लाम नहीं है तो फिर उसका मुल्क बनाने का मकसद आपका फौत हो जाता है। और जो इस्लाम की किले जो है वो आपके मदारिस हैं, और आप जो है मदारिस पे जो है वो पाबंदी लगा रहे हैं। बात किन के मुंह से आ रही है? ये बात आपके मुंह से आ रही है। और ये अदालत का अगर हवाले से तो फिर तो यकीनन उनको इस पे बात करनी चाहिए, देनी चाहिए। अगर ये उनका सब्जेक्ट नहीं है या उनमें ये चीज नहीं आती है तो फिर उनको जो है इस पे बात नहीं करनी चाहिए। सूरत ये है कि जो है ना वो एजुकेशन के हवाले से या मदारस के एजुकेशन के हवाले तो इन्होंने एक अदारा बना दिया है अपने, उसको भी एक जनरल साहब हेड करते हैं। तो ये हम आपको अगर इसी तरह से आप चलाना चाहते हैं तो फिर जो जिस तरह से पाकिस्तान चल रहा है उसी तरह, वरना फिर अगर आपने इसको अच्छा करना है, दुरुस्त करना है तो उसका एक होता है। जिस अदारे का कोई काम है उसको अदारा अपनी बात वो अपनी शिकायत लेके आए, वहां से कोई शिकायत नहीं। यहाँ से आप जो है पहले इस्तेमाल भी जो है ना वो एक अदारे की तरफ से शुरू होता है और उसके बाद उस गिराने का काम भी उसी अदारे की तरफ से शुरू। इस तरह से जो है वो आप करेंगे तो नुकसान ये पाकिस्तान सिर्फ उनका नहीं है, ये पाकिस्तान हमारा भी है। आप क्या समझते हैं इस वक्त जमीयत उलमा इस्लाम क्या देख रही है? 9 मई के वाक़यात में डायरेक्टली आप समझते हैं कि PTI इन्वॉल्व्ड है और उसको बैन करना चाहिए, जिस तरह हुकूमत और हुकूमत पे मौजूद बैठी जमातें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सोच रही हैं, और फिर इस्टेब्लिशमेंट की भी आपने कल गुफ्तगू सुन ही ली है। देखिए 9 मई के वाक़यात में जो इल्ज़ाम लगे हैं ये क्रिमिनल नेचर के हैं, और क्रिमिनल नेचर के जो इल्ज़ाम होते हैं वो प्रोसिक्यूशन को साबित करने होते हैं। अगर पास कोई इस तरह की एविडेंस है उसके हवाले से तो उनको तो अभी तक ये मामला साबित करके और उनको सजाएं करवा लेनी चाहिए थी। और अगर कोई एविडेंस नहीं है तो फिर तो जाहिर है वो इक्विटल उनका हक है। तो ये इसको लटका के रखना सिर्फ 9 मई को, एक 9 मई आया था, वो 9 मई गुजर गया,
اس سال بھی، اور 1 سال پورا ہو گیا. جس وقت ہم جولائی میں ہیں تو جولائی 14 مہینے ہو گئے. 14 مہینے میں آپ ٹرائل شروع نہیں کروا سکے. تو وہ کرمنل جنرل ایکٹ جو ہے وہ کس طرح سے ثابت کرے گی کہ کوئی کرمنل جنرل وہ ایکٹ ہوا بھی تھا یا نہیں ہوا تھا. تو اس لیے جو ہے اس کو بجائے اس طرح سے معاملات کو میڈیا والے سے پابندیوں کی بات کرنے کی، اس معاملے کو کورٹ میں پروسیڈ کیا جائے. اگر کوئی ہوگی تو اس کی بنیاد پر سزا ہو جائے گی، مگر رائٹ آف ڈیفینس تو دوسروں کے پاس رہے گا. اور اگر ایویڈنس نہیں ہوگی تو ویکیٹ ہو جائے گی. قانون کی منشا تو یہی ہے. اچھا سینیٹر صاحب، ظاہر سی بات ہے آپ نہ صرف اس وقت جمعیت کے ریپرزینٹ کرتے ہیں بلکہ آپ قانون بھی بہت زبردست طریقے سے سمجھتے ہیں. یہ جو قانون اور آئین کی جنگ اس وقت چل رہی ہے کورٹس کے اندر، سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ریزرو سیٹس کے حوالے سے جو آیا ہے، آپ لوگ اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ جماعتیں تو گئی ہیں اب اپیل دائر کرنے کے لیے اور ریویو کے لیے اور پرزور ہیں، اور اگر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے کی تعمیل نہیں کرتا تو آپ اس کو کیسے دیکھیں گے؟ آپ نے خیرسگالی کے طور پہ اس جماعت کے خلاف رجوع نہ داخل کرنے کا فیصلہ کیا تھا، مگر اسٹل اگر مجھ سے کوئی ذاتی رائے اگر مانگے تو میرے خیال کے مطابق وہ فیصلہ درست نہیں ہے. وہ درست نہیں جو ہے؟ جی میری ذاتی رائے یہ ہے، وہ ریزرو فیصلہ سیٹس کا معاملہ درست نہیں ہے آپ یہ سمجھتے ہیں؟ وہ کیسے؟ تھوڑا سا اس کو ایکسپلین بھی کر دیں. یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو شریک سفر نہ تھے، منزل ان کو مل گئی جن کی ان کو جو ہے وہ پٹیشن میں ان کو جو آپ نے ریلیز میں دی کی پٹیشن تھی، ان کو نہ کوئی ریلیز ملی اور نہ وہ ویسے ہی جو ہے نا نہیں تو اس میں الیکشن خوشیاں کمیشن نے منا ٹھیک رہے کیا تھا ہیں الیکشن میں، بغیر. یعنی کہ پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر رکھا تھا اور سارا پروسیجر جو ہوا جس کی تشریح کی ہے سپریم کورٹ نے. ٹیکنیکلی اسپیکنگ اس وقت کوئی جو ہے نا ان کی کوئی پٹیشن نہیں تھی. پھر وہ اور بہت سے معاملات میں جو ہے وہ سپریم کورٹ جو باؤنڈری سے باہر گئی ہے. اس باؤنڈری میں نوٹیفکیشن جو ہے وہ 3 دن میں ان انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے. تو جب 3 دن کا وقت جو ہے قانون نے دیا تو سپریم کورٹ اس سے 15 دن کیسے کہہ سکتی ہے؟ اور وہ 3 دن جو ہے وہ ڈیٹ آف نوٹیفکیشن سے شروع ہوتے ہیں. آپ نے جو ہے نا فور انلارج کر لیے فرام دی ڈیٹ آف ججمنٹ. تو یہ بہت ساری اس طرح کی باتیں ہیں جس پہ بات کی جا سکتی ہے. پھر اس میں کچھ لوگ تھے جن کو جو اس فیصلے کے نتیجے میں افیکٹو ہیں، ان کو کیا وہ فریق تھے یا نہیں تھے، یہ بھی سوال ہوگا. تو اس لیے میری ذاتی رائے میں وہ ججمنٹ جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، مگر بہرحال پارٹی نے میرا فیصلہ کیا ہے کہ اس کے اگینسٹ نہیں کرنا. ہاں اگر کوئی افیکٹو ہے تو وہ اگر جانا چاہے ذاتی حیثیت میں بے شک جائے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اب ایک اور چیز بتائیں آپ کہ یہ تو ہم نے بات کر لی، اب بین کرنے کی بات ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور پھر دوسری طرف ایک ہے عزم استحکام آپریشن کا معاملہ. آپریشن کی جہاں بات ہو رہی ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے وہی دہشت گردی کی ماد ہے، وہی ساری چیزیں ہیں. اور پھر یہ جو مدارس کی بھی بات سوال کرنے کا جو مقصد اور پورا یہ چلانے کا سارٹ جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ جب یہ سوال اٹھتا ہے ایک طرف سے کہ جی آپ کی مدارس رجسٹرڈ ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے کہ وہاں کون ہے، کس کے تھرو چل رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، اس میں وہ ٹیکنیکلی اشارہ دہشت گردی کی طرف ہی دیتے ہیں یا دہشت گردوں سے لنکیج کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ دہشت گردی کا جو معاملہ ہے سارا، اس کو آپ پھر کیسے دیکھ رہے ہیں، اس الزام کو کیسے دیکھ رہے ہیں، اور آپریشن کی طرف جانے کے معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا واقعی ہاں آپریشن ہونا چاہیے ایک اور؟ یہ الزام مولانا صاحب نے بھی بتا دیا اور میں بھی آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ یہ الزام بالکل فضول ہے. فضول اس لیے ہے کہ جو 16 مہینے کی ہماری اپنی گورنمنٹ تھی، اس کو ہم نے چینلائز کرنے کے لیے خود لیجسلیشن کی کوشش کی تھی. میں اس میں موور تھا، میں نے امینڈمنٹ وہ موو کی تھی. میری وائف ہے انہوں نے جو ہے نا امینڈمنٹس موو کی تھی. تو اس میں جو ہے نا وہ جو قانون جو کہتا ہے، جو قانون کی منشا ہے وہ اس کے مطابق ہماری اسٹیبلشمنٹ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ مدارس کو اس طرح سے رجسٹر کرنا چاہتے ہیں جس کو ہیڈ جنرل صاحب کرتے ہیں. تو پھر اگر آپ اپنی مرضی سے جو ہے نا وہ اس طرح کی جو ہے نا وہ کہیں کہ جی رجسٹر نہیں ہے، تو اگر آپ نے اپنی مرضی سے جو ہے نا وہ جرنیلی رجسٹریشن کروانی ہے تو اس رجسٹریشن کو جو ہے JUI مسترد کرتی ہے. باقی رہ گئی قانون کی بات، تو قانون کی بات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قانون کو جو ہے ہم نے خود امینڈمنٹ اس میں تعاون کا فیصلہ کیا تھا. ایون مفتی تقی عثمانی صاحب کو جو ہے
آن بورڈ لیا تھا، اور باقی جو ہے نا وہ جو بھی مدارس کے بورڈز تھے ان سب کو، اور ہم نے سمجھا تھا کہ ہم ساری رجسٹریشن کروا لیں گے مگر قانون کے مطابق۔ آپریشن عزم استحکام ہونا چاہیے آپ سمجھتے ہیں؟ رد کرتے ہیں۔ آپریشن یہ نیا آپریشن ہونا چاہیے آپ سمجھتے ہیں، جمعیت سمجھتی ہے؟ آپ نے آج تک جتنے آپریشن کیے ہیں اس ملک میں 1947 کے بعد، اس کا نقصان ہوا ہے، آپ نے اس کے نتیجے میں جو ہے نا وہ ملک کو جو ہے تو لخت کیا ہے۔ آپ خدا نہ خواستہ جو ہے اس وقت جو نیا آپریشن کرنے جا رہے ہیں اس کے نتائج بھی جو ہے وہ درست نہیں ہوں گے۔ ہم ریکارڈ کو درست رکھنا چاہتے ہیں، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اس سے ملک کو نقصان ہوگا۔ آپ کی حالت تو یہ ہے کہ چمن میں جو ہے نا وہ دھرنا جو ہے 300 دن جاری رہا، 300 دن تک جو کچھ ہم کہتے رہے وہ آپ کہتے رہے کہ یہ غلط بولتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں۔ اب الٹیمیٹلی آپ کو 300 دن کے بعد یاد آیا کہ ہم درست کہتے تھے، آپ نے واپس جو ہے نا وہ مشرف اسلام ہو گئے۔ تو یہ اس طرح کی حرکتیں جو ہے نا، آپ اگر آپریشن شروع کرنا ہے اس کا نقصان 2 صوبوں میں بہت شدید ہوگا، سخت رد عمل آئے گا، اور اس کے بعد جو ہے پھر ان کو 6 مہینے کے بعد یاد آئے گا اور ساری کرتے پیچھے ہو جائیں گے، سیاستدانوں کے گلے میں ڈال دیں گے کہ ابھی آپ سنبھالیں، ہم نے تو خراب کیا جس طرح سے ٹھیک ہے، معاملات اور خراب پی کیے۔ ٹی آئی بین ہونی چاہیے یا نہیں؟ قطعاً بین نہیں ہونی چاہیے، قطعاً کسی بین۔ پارٹی کو بین کرنا کسی کو حق نہیں ہے۔ یہ ٹھیک ہے، کسی پارٹی کو بین کرنا کسی کو حق نہیں۔ بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضیٰ جمعیت علماء اسلام سے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپریشن نہیں ہونا چاہیے، آپریشن کے جو اثرات ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں ملک و قوم کے لیے کہہ رہے تھے، اور مدارس کے حوالے سے بھی انہوں نے بڑی کلیئر بات بتا دی۔ اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان رضا شفیع کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔